بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک عجیب سی پریشانی واپس سے آ چکی ہوئی ہے، وہ ہے کرونا وائرس کی شکل میں. اور ہمارے پڑوس ملک انڈیا میں جو ہے وہ ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ مشکل وقت چل رہا ہے. لگ بھگ 3.5 لاکھ لوگ جو ہیں روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ کرونا وائرس کا شکار ہو رہے ہیں، اور یہ عالمی ریکارڈ ہے. کسی ایک دن میں کسی ایک ملک میں اس سے زیادہ جو ہے کہیں پہ نہیں ہو رہے. ساتھ ساتھ یہ نہیں، وہاں پہ جو ہے اموات بھی جو ہے 2500 سے 3000 اموات جو آفیشلی آ رہی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو اموات ہیں یہ کم بتا رہے ہیں، یہ ہزاروں میں 10-20 ہزار کے حساب سے اموات ہو رہی ہیں. اور ان کے شمشان گھاٹ اور جتنی بھی جگہ ہیں جہاں پہ تدفین ہوتی ہے، وہ جو جگہیں ہیں وہ بھر چکی ہوئی ہیں، اور وہاں پہ لوگوں کو کئی کئی گھنٹے انتظار کرنا پڑ رہا ہے تدفین کے لیے. نہ صرف یہ، وہاں پہ جو دوسرا جو سب سے بڑا پرابلم ہوا ہے، ان کا ہیلتھ سسٹم چوک ہو گیا ہے، اور ان کے پاس اسپتالوں میں جگہ نہیں ہے، دوائیاں مل نہیں رہی، آکسیجن جو ہے وہاں پہ بلیک ہو رہی ہے. دہلی میں جو ہے روزانہ کی 700 ٹن آکسیجن چاہیے، ان کو 480 ٹن مل رہی ہے. لوٹ مار شروع ہو گئی ہے، ایک نہایت ہی مشکل وقت گزر رہا ہے. بہت اچھا لگا کہ تمام پاکستانیوں نے جو ہے جتنی بھی ہماری جسے کہتے ہیں کہ انڈیا سے شکایتیں ہیں، انڈیا کے لوگوں سے شکایتیں ہیں، وہ ہم نے بالا تر رکھ کے جو ہے ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا. اور بہت سارے لوگوں نے تو یہاں تک بولا کہ اگر پاکستان میں آکسیجن ہے مہیا تو وہ آکسیجن جو ہے وہاں بھیج دی جائے انڈیا میں. بہرحال ہم نہیں بھیج سکتے کیونکہ ہمارے یہاں بھی کوئی صورتحال اچھی نہیں ہے. پاکستان میں جو اس وقت صورتحال ہے، پچھلی دفعہ جو ہم نے دیکھا تھا ایک سال پہلے، وہ سندھ اور بلوچستان جو ہے نا ایپی سینٹر تھا کرونا وائرس کا. اس دفعہ جو وہ جو ہے ساؤتھ سے جو ہے یہ نارتھ چلا گیا ہے، یہ پنجاب سائٹ اور پشاور کی سائٹ، کے پی کی سائٹ، اسلام آباد کی سائٹ، یہ بہت زیادہ افیکٹڈ ہوئے ہیں. اور وہاں پہ جو ہے کیسز الحمدللہ ابھی بھی، ویسے تو ہمارے جو روزانہ کے کیسز ہیں وہ 6,000-5,000 آ رہے ہیں انڈیا کے مقابلے میں 3.5 لاکھ، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر ہم نے احتیاط نہیں کی تو ہمارا بھی حشر انڈیا جیسا ہو سکتا ہے. اور ہم نے کچھ احتیاطی تدابیر لے لیے ہیں. حکومت نے تو جو ہے اب فوج کو بھی جو ہے پابند کر دیا ہے کہ وہ پولیس اور رینجرز کا ساتھ دیں. یہ بہت اہم چیز ہے، کیونکہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے، وہ ہمارے یہاں دکاندار جو ہیں وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ کاروبار نہیں بند کرتے. اور جب وہ کاروبار نہیں بند کرتے تو جب ان کے پاس کوئی بند کرانے آتا ہے تو وہ اس کا ہاتھ گرم کر دیتے ہیں، اور وہ جو ہے دکانیں کھلی رہتی ہیں. کل رات کی مثال لے لیں، بنس روڈ میں سحری ہو رہی تھی اور پوری فوڈ اسٹریٹ بھری ہوئی تھی کچا کچ لوگوں سے. تو یہ ہم اپنی مدد نہیں کر رہے. تو بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے اقدام اچھا ہے. ابھی میں کراچی، مقصد بھی ویڈیو بنانے کا یہ تھا، ہم ڈرائیو کر رہے تھے کہ دیکھیں کہ کوئی فوج نظر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. کراچی میں تو ایسا بہرحال کوئی نظر نہیں آیا، ابھی تک ایک فوجی بھی نظر نہیں آیا سڑک پہ. اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں جو ہے چیزیں بھی کھلی ہوئی ہیں. اب اس کے جو ہے اثرات معیشت پہ کیا ہو سکتے ہیں، معیشت جو ہے پچھلے سال کی طرح جو ہے ہماری پھنسے گی کہ نہیں پھنسے گی؟ میں سمجھتا ہوں نہیں پھنسے گی، کیونکہ جو ہے اس وقت تمام مارکیٹوں میں جو ہے چیزیں شارٹ ہیں. چاہے آپ گاڑی خریدنے جائیں، چاہے آپ سریا لینے جائیں، چاہے آپ سیمنٹ لینے جائیں، ریکارڈ سیلز ہو رہی ہیں. پھر اس کے علاوہ اس دفعہ جو ہے ہماری زراعت جو ہے گندم کی فصل سنے بہت بمپر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے لوگ جو ہے پیسہ خرچ کر رہے ہیں. ایکسپورٹ ہماری بہت اچھی تھی، تو اگر یہ 1-1.5 مہینہ لاک ڈاؤن تو نہیں، اگر یہ پابندیاں لگتی بھی ہیں تو یہ کارخانے اپنے پورے زور و شور سے چلتے رہیں گے. اور پاکستان کی شرح نمو جو ہے، انشاءاللہ میں واپس سے ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ 4-5% رہے گی اس سال میں، اور ہم دیکھیں گے. اور ہمارے حالات بھارت سے بہت اچھے رہیں گے. بس تھوڑی سی آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ احتیاط اور جو ہے اللہ سے دعا، یہ دونوں چیزیں کرنی ہے، باقی انشاءاللہ تعالی پاکستان آگے جائے گا. پاکستان پائندہ باد، پاکستان زندہ.